बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। वज़ीर आला सिंध और सुहेल खान अफरीदी साहब की मुलाकात कैंसिल हो गई है और इस हवाले से सुहेल अफरीदी साहब ने कहा कि वज़ीर आला सिंध ने पैगाम भेजा है कि वो मुलाकात नहीं कर सकते, इसलिए वज़ीर आला सिंध से मुलाकात कैंसिल हो गई है। देखें, गलत बात है। जब मुलाकात तय कर दी गई थी और वज़ीर आला सिंध साहब ने खुद से पैगाम भेजा था अफरीदी साहब को कि मैं आपसे मुलाकात करना चाहता हूं, तो फिर ये मुलाकात होनी चाहिए थी। सुहेल अफरीदी साहब जब लाहौर में आए तब मरियम नवाज साहबा ने उनसे मुलाकात नहीं की और अब वो कराची में गए हैं तो वहां पर मुलाकात नहीं हुई। मुलाकात होनी चाहिए थी। पंजाब की सीएम का रवैया भी गलत था और सिंध के सीएम का रवैया भी गलत है। अच्छा जी, इसके अलावा सुहेल खान अफरीदी साहब ने सिंध हाई कोर्ट बार से भी खिताब किया और खिताब के दौरान उन्होंने जो खास बात की वो ये थी कि सिंधी लोग अपने मेहमानों की बड़ी इज्जत करते हैं, बड़ा एहतराम देते हैं, बड़ा प्रोटोकॉल देते हैं। लेकिन जिस तरह से सिंध हुकूमत ने हमारे साथ किया, उन्होंने अजरक की और सिंधी टोपी की तौहीन की है और मैं समझता हूं कि जितने भी सिंधी हैं उन्हें इस कंडक्ट की भरपूर तरीके से मजम्मत करनी चाहिए। और यह भी कहा कि अदलिया का हाल ये हो चुका है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 जजों ने मेरी इमरान खान से मुलाकात कराने का हुक्म दिया, लेकिन अडयाला जेल के सुप्रीडेंट ने उनका आर्डर रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। अच्छा, ये वैसे अदलिया के लिए ना इंतहाई शर्मिंदगी वाली बात और डूब कर मर जाने वाली बात है कि आपकी इतनी भी औकात नहीं है कि एक जेल का सुप्रीडेंट आपके हुक्म की तमील नहीं कर रहा और आप चुप करके बैठे हुए हैं। 3 रुकनी लार्जर बेंच ने हुक्म दिया था कि सुहेल खान अफरीदी साहब की इमरान खान साहब से मुलाकात करवाई जाए, लेकिन इसके बावजूद भी मुलाकात नहीं करवाई गई। मेरा ख्याल है कि 10 या 12 दफा सुहेल अफरीदी साहब अडयाला जेल में गए हैं मुलाकात करने के लिए, लेकिन इसके बावजूद भी मुलाकात नहीं करवाई गई। और मैं समझता हूं कि अदलिया को अपना आप मनवाने की जरूरत है। उन्हें चाहिए कि सुप्रीडेंट को एक शोकाज नोटिस दें, उसे तलब करें, उससे पूछें कि तुम्हारी इतनी जरूरत और इतनी औकात कि तुम हमारे हुक्म की तमील क्यों नहीं कर रहे। ना सिर्फ शोकाज देना चाहिए बल्कि उसे सस्पेंड कर देना चाहिए, उसे जेल में भेजना चाहिए, सजा देनी चाहिए, ताकि आइंदा आने वाले सुप्रीडेंट को पता हो कि मैंने अदलिया की तौहीन नहीं करनी। जब जजेस ही चुप करके बैठ जाएंगे और अपना हुक्म नहीं मनवा पाएंगे तो फिर जिसकी जो मर्जी करे। ये तो एक अडयाला जेल का सुप्रीडेंट है ना, मैं समझता हूं कि अगर कोई कांस्टेबल भी हाई कोर्ट के हुक्म की तमील नहीं करेगा, ये उसे भी कुछ नहीं कह पाएंगे। अच्छा, सुहेल अफरीदी साहब से सवाल पूछा गया कि अचानक ऐसा क्या हुआ कि आपको जलसा करने की इजाजत ना दी गई, तो इस पर अफरीदी साहब ने बड़ा जबरदस्त जवाब दिया कि वो भी हमें पूछकर बताते हैं, आप भी हमें उनसे पूछकर बता दीजिएगा। ये वो रेफरेंस दिया गया था जब शहबाज शरीफ साहब ने सुहेल खान अफरीदी साहब को फोन किया मुबारकबाद देने के लिए, जब ये केपीके के वजीर आला बने। तो सुहेल अफरीदी साहब ने उस वक्त कहा था कि मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरी इमरान खान साहब से मुलाकात करवा दी जाए। तो शहबाज शरीफ साहब ने आगे से कहा कि मैं पूछ कर बताता हूं। तो अफरीदी साहब तो ये बात 12 दफा कह चुके हैं, लेकिन शहबाज शरीफ साहब की तरफ से या हुकूमत की तरफ से इस हवाले से एक दफा भी क्लैरिफिकेशन नहीं दी गई। इसके अलावा सुहेल खान अफरीदी साहब मज़ार कायद पर गए, वहां हाजिरी दी, दुआ की और एक बुक के ऊपर उन्होंने अपने तासरात दिए। देखिए, जब भी मज़ार कायद पे कोई बंदा जाता है, कोई बड़ी शख्सियत या अल्लामा इकबाल साहब के मज़ार के ऊपर कोई बंदा जाता है, तो वहां पर एक बुक कॉपी होती है विजिटर्स के लिए कि वो आए और अपनी राय का और अपने ख्याल का इजहार करें। तो सुहेल खान अफरीदी साहब ने हाजिरी के बाद जो नोट दिया वो ये था कि मेरे लिए ये बहुत बड़ा एजाज है कि मैं पाकिस्तान के बानी मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार पर हाजिर हुआ। मेरी ख्वाहिश है कि तमाम पाकिस्तानी इनकी तकरीर को सुने और पाकिस्तान के तमाम अदारे उनकी हदायत के मुताबिक अमल करें। पाकिस्तान जिंदाबाद। अच्छा जी, जावेद चौधरी साहब की एक बात आपके सामने रखना चाहूंगा। हालांकि उन्होंने अक्सर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जाके बात की है, इमरान खान साहब के खिलाफ जाके बात की है, लेकिन मुझे अच्छा लगा कि उन्होंने अब एक अच्छी बात भी की है। वो कहते हैं कि तहरीक इंसाफ ने बड़ी मुद्दत के बाद केपीके से बाहर जलसा किया है, पूरे कराची से लोग निकले हैं। मैं तस्लीम करता हूं कि कराची के लोगों ने वाकई कमाल कर दिया। 1 लाख के करीब लोग थे। वाकई जी, सुहेल खान अफरीदी साहब ने जो जलसा किया है रात 1-2 बजे के लगभग कराची में,
وہ بہت بڑا جلسہ تھا. حالانکہ ہر طرح سے کوشش کی گئی کہ افریدی صاحب جلسہ گاہ میں نہ پہنچ سکیں, رکاوٹیں کھڑی کرنے کی کوشش کی گئی. بہت بڑی تعداد میں پولیس فورس تعینات کر دی گئی, شیلنگ کی گئی, ڈنڈے برسائے گئے, گرفتاریاں کی گئیں, گاڑیوں کے شیشے توڑ دیے گئے اور مزار قائد تک پہنچنے نہیں دیا گیا. لیکن اس کے باوجود بھی سہیل خان آفریدی صاحب بہت بڑا جلسہ کرنے میں کامیاب ہو گئے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کی بہت بڑی کامیابی ہے. یہاں ایک اور امپورٹنٹ بات ہے کہ اگر عمران خان صاحب کا ایک ادنا سا بندہ کے پی کے کا وزیر اعلیٰ اگر اتنا بڑا جلسہ کسی دوسرے صوبے میں جا کے کر سکتا ہے, تو آپ سوچیں کہ اگر عمران خان صاحب جیل سے باہر نکل آئے تو پھر کیا منظر ہوگا. یہ بات آپ لکھ لیں, اگر ایسا ہوا عمران خان صاحب جس دن جیل سے رہا ہوں گے پورا پاکستان بند ہو جائے گا. اچھا جی, عالیہ حمزہ صاحبہ یہ چیف آرگنائزر پنجاب ہیں, انہوں نے اپنے ایکس اکاؤنٹ کے اوپر ایک پوسٹ لگائی ہے, لکھا ہے جی اڈیالہ چلو 13 جنوری 2026 بروز منگل پنجاب کے تمام اراکین قومی اور پنجاب اسمبلی, پنجاب کے تمام ٹکٹ ہولڈرز اور سٹیک ہولڈرز اپنے ساتھ کم از کم 30 لوگ لازمی لے کر آئیں. تنظیمی عہدیداران ہر عہدیدار کم از کم 10 بندوں کے ساتھ. وکلاء اور کارکنان سے گزارش ہے کہ منگل کی دوپہر 2 بجے اڈیالہ جیل کے باہر ضرور موجود ہوں. جب تک وزیر اعظم عمران خان صاحب کا پیغام ان کی قوم تک نہیں پہنچ جاتا ہم پرامن طور پر وہیں موجود رہیں گے. یاد رکھیں ہم ایک پرامن سیاسی جماعت ہیں اور پرامن سیاسی جدوجہد پر یقین رکھتے ہیں. واٹر کینن, ظلم و جبر اور دھمکیوں کا جواب آپ نے پرامن طور پر اڈیالہ پہنچ کر دینا ہے. چاہے رات گہری ہو یا سردی سخت, ہم وہاں سے نہیں اٹھیں گے. یہ ہمارا جمہوری حق بھی ہے اور اپنے قائد سے وفاداری کا تقاضا بھی. پرامن رہتے ہوئے ہر آئینی اور قانونی طریقہ اپنانا اور سیاسی جدوجہد جاری رکھنا ہی ہمارے لیڈر کی تربیت اور پیغام ہے. ونس اگین جی ایک اناؤنسمنٹ دے دی گئی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کرنے سے پاکستان تحریک انصاف کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. دیکھیں آپ چند لوگ اگر اڈیالہ جیل کے باہر اکٹھے کر لیں گے, جس طرح سے آپ پہلے بھی کرتے آئے ہیں, 100 200 400 500 میکسیمم اتنے لوگ ہوتے ہیں نا, تو ہر دفعہ آپ وہاں جا کے بڑک مارتے ہیں کہ جی ہم یہاں بیٹھیں گے, ہم احتجاج کریں گے, ہم دھرنا دیں گے, ہم اٹھیں گے نہیں جب تک کہ ہماری عمران خان صاحب سے ملاقات نہ کروائی جائے. لیکن الٹیمیٹلی کیا ہوتا ہے, واٹر کینن کا استعمال ہوتا ہے, پانی اوپر پھینکا جاتا ہے اور یہ سارے کے سارے نکل جاتے ہیں. اب بھی آپ وہی بات کر رہے ہیں کہ جی ہم وہاں جائیں گے تو بیٹھیں گے تو یہ کریں گے وہ کریں گے, کچھ بھی نہیں ہوگا. پھر ایک دفعہ آپ کے اوپر پانی کا چھڑکاؤ کیا جائے گا اور آپ وہاں سے نکل جائیں گے. اگر آپ نے اس حوالے سے کوئی تحریک شروع کرنی ہے تو کوئی تگڑی قسم کی تحریک شروع کریں, لوگوں کو موبیلائز کریں, موٹیویٹ کریں. جتنے بھی پاکستان کے اندر آپ کے ٹکٹ ہولڈرز ہیں یا آپ کے ایم پی ایس اور ایم این ایز ہیں, گراس روٹ لیول تک جتنے بھی آپ کے لوگ ہیں, انہیں کہیں ٹاسک دیں کہ لوگوں کے ساتھ رابطہ کریں اور کوئی ایک منصوبے اور پروگرام کے تحت آپ یہ موومنٹ اور تحریک شروع کریں, تو تب اس کا کچھ شاید بن جائے, شاید کچھ بن جائے. یہ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں نا کہ چند ایک لوگ, کتنے لوگ آپ اکٹھے کر لیں گے, 100 200 400 لوگ آپ اکٹھا کریں گے اور رات 12-1 بجے ان کے اوپر جب واٹر کینن کا استعمال ہوگا تو سارے کے سارے نکل جائیں گے, بھاگ جائیں گے. اچھا, اس کے علاوہ ایک عمیری کیس ہے. یہ کیس کافی دفعہ میرے سامنے آیا لیکن میں نے اس کو کبھی ڈسکس کرنے کی کوشش نہیں کی کیونکہ وہ ایک ویڈیو آپ کو پتہ ہے, میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, ایک فحش قسم کی ویڈیو, ہو سکتا ہے کہ آپ نے اس کو دیکھا ہو, لیکن اب اس میں ایک نیا ٹرن آ گیا, ایک ایف آئی آر کا اندراج ہو گیا زنا بالجبر کا اوفنس لگا کے, یعنی سیکشن 375 یا 76, یہ اس حوالے سے پاکستان پینل کوڈ کی دفعہ لگا کے میری اور وہ ساتھ اس کے جو خاتون تھی اس کے خلاف ایف آئی آر کا اندراج ہو گیا اور وہ خاتون تو گرفتار ہو گئی ہے. اب اس نے اپنا ایک کنفیشنل اسٹیٹمنٹ انڈر سیکشن 164 کرمنل پروسیجر کوڈ کے تحت عدالت میں ریکارڈ کروا دیا. ابھی تک وہ جو مین ملزم امیری ہے اس کی گرفتاری ہونا ابھی باقی ہے. اچھا, میں اس خاتون کا جو 164 کا بیان ہے وہ آپ کے سامنے رکھنے سے پہلے آپ کو بتا دوں کہ یہ جس سیکشن کے تحت ایف آئی آر کا اندراج کیا گیا ہے یہ سیکشن بالکل غلط طور پر لگایا گیا ہے. اس سیکشن کے مطابق ایف آئی آر کا اندراج ہونا بنتا نہیں ہے. اب آپ کے ذہن میں سوال آئے گا کہ پھر اگر یہ نہیں بنتا تو کیا بنتا ہے؟
دیکھیں اس ساری صورتحال کو آپ سمجھے, جو کچھ بھی وہ ویڈیو ریکارڈنگ ہے واٹ ایور, اس میں جو کچھ بھی معاملات ہیں وہ کنسنٹڈ ہیں, باہمی رضامندی کے ساتھ. جو معاملات چرس کا پینا, شراب کا پینا, واٹ ایور ایٹسٹرا ایٹسٹرا, جو کچھ بھی ہے وہ باہمی رضامندی کے ساتھ معاملات ہیں. ویڈیو کا ریکارڈ کرنا, بعد میں اس کا پبلک ہونا. دیکھیں جب معاملات باہمی رضامندی کے ساتھ ہوتے ہیں تو پھر وہاں پر سیکشن 375 یا 376 پاکستان پینل کوڈ نہیں بنتا, وہاں پہ بنتا ہے 496B فورنیکیشن. اب فورنیکیشن میں ایف آئی آر کا اندراج نہیں ہو سکتا, اس میں ایک پرائیویٹ کمپلینٹ ہوتی ہے, اور پاکستان کی تاریخ میں آج تک اس اوفنس کے تحت کچھ ہوا نہیں, کبھی کسی کو سزا نہیں ہوئی. اگر میں میکسیمم جا کے کہوں سم ایکسٹینڈ تو عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف اس طرح کا ایک معاملہ, ایک کیس بنا تھا, لیکن الٹیمیٹلی ہائی کورٹ سے وہ کیس بری ہو گیا. اگر اس سے ہٹ کے دیکھیں تو میرے سامنے کوئی ایسی مثال پاکستان کی تاریخ میں نہیں سامنے آتی کہ 496B کا کوئی استغاثہ ہوا ہو اور کسی کو اس میں سزا ہوئی ہو. اور اس ایف آئی آر میں اگر خاتون کا 164 کا بیان آپ ریکارڈ کر رہے ہیں تو پھر تو اس کو وکٹم ہونا چاہیے, کیونکہ اوفینس آف زنا آرڈیننس 1973 تو ختم ہو چکا. اب چلنا ہے پاکستان پینل کوڈ, تو پاکستان پینل کوڈ کے مطابق یہ فورنیکیشن بنے گا, کیونکہ معاملہ کانسنٹڈ ہے, تو پھر آپ کو پرائیویٹ کمپلینٹ میں جانا پڑے گا. آپ پرائیویٹ کمپلینٹ میں گئے کوئی نہیں, ایک ویڈیو آ گئی, وائرل ہو گئی, اس کی بنیاد پہ آپ نے زنا بالجبر کے مطابق ایف آئی آر کا اندراج کر دیا. یہ سیکشن غلط طور پر لگا ہے, اور جس طریقے سے اس ساری صورتحال کو اور کیس کو پروسیڈ کرنا چاہیے تھا اس کے مطابق نہیں کیا گیا. یہ ہے سب سے پہلی اور امپورٹنٹ بات. دوسری بات, پھر یہ سوال آئے گا کہ ٹھیک ہے جی دیکھیں ایک معاملہ ہو گیا, ویڈیو بن گئی, نکل گئی, وائرل ہو گئی, لوگوں نے دیکھ لی, تو یہ سوسائٹی کے لیے تو بہت غلط ہو گیا, تو اب یہاں پہ کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں ایک فحش مواد جب پبلک ہوتا ہے تو وہاں یہ سیکشن نہیں لگتا, 375 یا 376 پی پی سی نہیں لگتا, وہاں 291, 292, 293 وغیرہ پاکستان پینل کوڈ کا یہ سیکشن لگتے ہیں, یہ قابل ضمانت ہے. تو لہٰذا یہ جو ایف آئی آر ہوئی ہے یہ غلط طور پر ہوئی ہے, اس کا وجود نہیں بنتا. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں یہ اس کیس کو یا عمیری کو یا اس کے ساتھ جو پارٹنر اس کو میں کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. غلط ہوا, غلط ہے, اس کو کسی صورت بھی جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا, لیکن قانون کے مطابق جو کیا گیا وہ غلط ہے. فورنیکیشن ہے 496B, اس میں نہیں گئے, یا میکسیمم کیا تھا, ایک فحش مواد پبلک ہو گیا, جس نے بھی کیا 291, 92, 93 پاکستان پینل کوڈ وہ لگنا چاہیے تھا, لیکن آپ نے وہ بھی نہیں لگایا, آلدو کہ وہ قابل ضمانت ہے. تو یہ جس سیکشن کے تحت کیا گیا ہے یہ الٹیمیٹلی اس کا کچھ بھی نہیں بنے گا. اگر وہ امیری پکڑا بھی گیا, دیکھیں میں بات کروں قانون کے مطابق, معاملہ اگر سی سی ڈی کے ہتھے چڑھ گیا اور پسٹل وغیرہ چل گیا یا کچھ بھی ایسا معاملہ ہوگا وہ سم تھنگ ایلس, اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن قانون کے مطابق جب یہ معاملہ عدالت میں جائے گا تو اس کا کچھ نہیں بننے والا, یہ کیس ختم ہو جائے گا. میری والی یہ جو ایف آئی آر ہے اس کی کوئی حیثیت قانونی طور پر نہیں ہے. اب اس خاتون نے 164 کا جو عدالت کے اندر بیان ریکارڈ کروایا ہے وہ کیا ہے جی, میری والی ویڈیو کی گرفتار ملزمہ کو کل جب عدالت میں پیش کیا گیا تو اس نے بیان دیا کہ عمیری نے اسے شراب پلا کر ویڈیو بنائی, وہ 3 بیٹیوں اور 1 بیٹے کی ماں ہے, ایسی شرمناک باتوں کا تصور بھی نہیں کر سکتی. شادی کے بعد عمیری سے تعلقات بنے مگر اس نے مجھے نشہ کا عادی بنا دیا اور پھر بلیک میل کرنا شروع کر دیا. وہ مجھ سے ویڈیو ڈیلیٹ کرنے کے 10 لاکھ روپے مانگ رہا تھا, لیکن میں اسے پیسے ادا نہ کر سکی. مذکورہ ویڈیو اس نے مجھے شراب بنا کر پلائی اور میرے بھائیوں کو بھی بھیجی. میں تو کئی ہفتوں سے بہت پریشان تھی. جب عمیری نے ویڈیو وائرل کر دی تو میرے شوہر نے بھی مجھے گھر سے نکال دیا. والدین کے پاس گئی تو انہوں نے بھی قبول کرنے سے انکار کر دیا. یہ اس خاتون نے جو عدالت کے سامنے بیان ریکارڈ کیا. اب اس کے بیان کو ہی اگر غور سے دیکھا, پڑھا اور سمجھا جائے تو بات ساری سمجھ میں آ جاتی ہے. چلیں میرا خیال ہے اس ٹاپک پہ بات تھوڑی لمبی ہو گئی ہے. اچھا, اس کے علاوہ امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایران کے خلاف مختلف آپشنز پر غور کر رہے ہیں جس میں فوجی کارروائی بھی شامل ہے. آپ کو پتا ہے ایران کے اندر اس وقت جو بھی
सूरत-ए-हाल चल रही है, वहां पे हजारों लाखों की तादाद में लोग घरों से बाहर निकले हुए हैं, एहतजाज कर रहे हैं हुकूमत के खिलाफ, तोड़ फोड़, गाड़ियों को तोड़ना, घरों को आग लगाना वगैरह, ये सब कुछ शामिल है। तो अमेरिका इस सारी सूरत-ए-हाल में मुदाखलत कर रहा है। अब एक तरफ तो ईरान का मौकफ है कि ये जो कुछ ईरान के अंदर हो रहा है ये करवाया जा रहा है अमेरिका की तरफ से, और अमेरिका को हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए, और अगर अमेरिका कोई हरकत करेगा तो उसका रिस्पांस मिलेगा। हम बिल्कुल तैयार बैठे हैं। अगर अमेरिका ने हमारे ऊपर को अटैक करने की कोशिश की तो हम अमेरिकी अड्डों और इजराइल के ऊपर अटैक करेंगे, हम मारेंगे उन्हें। और डोनाल्ड ट्रंप एक तरफ से कह रहा है कि जी अगर तुमने इन लोगों को मारा, तशद्दुद किया, इनकी जान ली, तो फिर मैं इनकी मदद करने के लिए आऊंगा। ये एक मुख्तसर सी बात है। अब सदर ट्रंप ने फ्लोरिडा से वाशिंगटन डीसी जाते हुए तैयारी में गुफ्तगू में कहा कि ईरानी अपोजिशन लीडरों के साथ राब्ते में है। ट्रंप ने यह भी कहा कि ईरान में इंटरनेट की बहाली के बारे में अरबपति कारोबारी एलोन मस्क से बात करेंगे। एलोन मस्क इस काम में माहिर हैं, इनकी कंपनी बेहतरीन है। अमेरिकी सदर का कहना था कि ईरान ने गुज़िश्ता रोज जोहरी मुआहदे पर बात करने के लिए राब्ता किया, हम इनसे मिल सकते हैं। ईरान के खिलाफ मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर कर रहे हैं, जिसमें फौजी कार्रवाई भी शामिल है। अमेरिकी टीवी के मुताबिक ईरान में मुजाहरों के बाद सदर को फौजी ऑप्शंस पर ब्रीफिंग दी गई, जिसमें ईरान की सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाने के ऑप्शंस पर गौर किया गया। अमेरिकी टीवी का कहना है कि ईरान के खिलाफ साइबर ऑपरेशंस और नई पाबंदियां भी ज़ेरे गौर हैं। अच्छा जी, इसके अलावा आयतुल्लाह खामनाई ने भी रिस्पॉन्स दिया है डोनाल्ड ट्रंप की इस स्टेटमेंट को लेकर। सोशल मीडिया पर जारी बयान में आयतुल्लाह खामनाई ने कहा कि गरूर में डूबा एक शख्स पूरी दुनिया के फैसले कर रहा है। उन्होंने कहा कि उसे यह समझना चाहिए कि इक़्तिदार के अरूज पर ताकतवर तरीन हुक्मरानों के साथ क्या हुआ। ईरान के सुप्रीम लीडर का कहना था कि फिरौन, नमरूद और रजा शाह के साथ जो हुआ वही ट्रंप के साथ होगा। और इसके अलावा ईरानी वजीर खारजा ने कहा कि हफ्ते के आखिर में तशद्दुद में इजाफा हुआ, दहशतगर्दों ने मुजाहिरीन और सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया, ताहम अब सूरत हाल मुकम्मल कंट्रोल में है। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता चंद दिनों में ईरान में पुरअमन मुजाहरे पुरतशद्दुद मुजाहरों में तब्दील हो गए। 2 हफ्तों में मुजाहरों के दौरान 350 मसाजिद को आग लगाई गई, लेकिन ईरानी फोर्सेस ने पुरतशद्दुद मुजाहरों के दौरान ज्यादा से ज्यादा तहम्मुल का मुजाहरा किया। मुजाहिरीन के मुतालबात जायज थे और हुकूमत उन्हें सुन भी रही थी। ईरानी वजीर खारजा का कहना था कि ट्रंप की मुदाखलत की बात के बाद एहतजाज खून रेस हो गए ताकि मुदाखलत का बहाना पैदा हो सके। उन्होंने मजीद कहा कि हम जंग और मुज़ाकरात दोनों के लिए तैयार हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।